ناظرین وطن نیوز اسلام آباد، گزشتہ دو مہینے سے آپ کو تازہ ترین خبروں، انٹرویوز اور رپورٹس کے لیے اپ ڈیٹ کر رہا ہے۔ ہمارے پاس ملکی سطح پر پروفیشنل رپورٹرز کی ٹیم موجود ہے، جس کے ذریعے سے ہم لمحہ بلامہ آپ کو باخبر کر رہے ہیں، اور بیرونی دنیا میں بھی ہمارے پاس سینئر اور تجربہ کار رپورٹرز کی ٹیم ہے، جو ہمیں وہاں کے حالات سے متعلق لمحہ بلامہ باخبر کرتی ہے، اور ہم وہی رپورٹس اور خبریں آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ ہمارا چینل وطن نیوز اسلام آباد سبسکرائب کرنے کے لیے آپ ہمارا لنک استعمال کریں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، ویو کریں اور لائک کریں۔